الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. اسلامی دینی بھائیو، محترم اساتذہ اکرام، ملت کی ماں اور بہنوں اور عزیز طلبہ، وطن عزیز ہندوستان، جس سے ہم بے پناہ محبت کرتے ہیں، جسے ہم بے پناہ چاہتے ہیں، لیکن بدقسمتی کہیے یا المیہ کہیے کہ کچھ چند سالوں سے اس ملک میں کچھ افراد کی جانب سے نفرت کا ماحول پیدا کیا جا رہا ہے. ایک سماج کو دوسرے سماج سے الگ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، ایک کمیونٹی کو دوسری کمیونٹی کے سامنے لڑنے کے لیے کھڑا کیا جا رہا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی سنجیدہ انسان جسے اللہ رب العزت نے عقل سلیم عطا فرمائی ہے، وہ اس صورتحال کو ملک کے لیے مفید اور کارآمد نہیں سمجھے گا. اس نفرتی ماحول کا آگے چل کر کیا انجام ہوگا اور کیا نتیجہ ہوگا، اللہ رب العزت ہی بہتر جانتا ہے. اور کبھی کبھی ایسا محسوس ہوتا ہے کہ جب ہم صبح کو سو کر اٹھتے ہیں، اخبارات ہمارے سامنے آتے ہیں، ہر روز نفرت کی کچھ خبریں جن کی سرخیاں اخبار کے پہلے پیج پر ہم کو نظر آتی ہیں، اور طبیعت اور جی یہ چاہتا ہے کہ اخبارات پڑھنا بند کر دیا جائے. ہر روز صبح کو چند خبریں ہمیں ایسی پڑھنے کو مل جاتی ہیں جس سے ہمیں دلی تکلیف محسوس ہوتی ہے کہ کاش کہ ہم خبریں نہ پڑھیں تو یہی اچھا ہے. اور اخبارات ہی کا مسئلہ نہیں ہے، بلکہ کچھ ذمہ دار چینل ہیں، کچھ عام چینل ہیں، کچھ اور چینل ہیں، جب بھی آپ ان پر کلک کریں گے تو وہاں سے آپ کو کوئی اچھی خبر نہیں ملے گی، صرف اور صرف نفرتی خبروں کا کاروبار وہاں سے آپ کو سننے کو ملے گا.
आप क्या चीज पढ़ें, क्या चीज देखें और क्या चीज सुने, बात समझ में नहीं आती। माजी करीब में एक डेढ़ हफ्ता पहले आपके इसी दिल्ली शहर में एक हादसा हुआ, एक वाकया हुआ, एक प्रोग्राम हुआ और मुख्तलिफ चैनलों ने उसकी कवरेज की कि खास दीन मजहब के मानने वालों की एक बड़ी तादाद इकट्ठा हुई जिनका मकसद यह था कि इस मुल्क में जो पिछड़े हुए लोग हैं, जो कमजोर लोग हैं और जिनके हुकूक गसब किए जा रहे हैं, जिनको हुकूक नहीं मिल रहे हैं, उनको वो हुकूक मिलने चाहिए और इंसानी मुसावात या इस मुल्क के अंदर हर बाशिंदों को जो कानूनी तहफ्फुज़ हासिल है वो हर कम्युनिटी के फर्द को हासिल होना चाहिए। और जिन लोगों को शिकवा था, शिकायत थी कि उनके हुकूक अदा नहीं किए जा रहे हैं, वो एक खास मजहब छोड़कर दूसरे मजहब में दाखिल हो गए कि शायद के हमें उस मजहब में दाखिल होने के बाद हमें कुछ हमारे जो हुकूक हैं, इंसानी हुकूक जिनको कहा जाता है, वो हमारे मिल जाएं। और हुस्ने इत्तेफाक कही है या सूए इत्तेफाक कही है, इस मौके से एक वजीर मौसूफ भी प्रोग्राम में शरीक हुए जिस प्लेटफॉर्म से इंसानी मुसावात की आवाज बुलंद की गई या दावा किया जा रहा था, तो उसमें एक वजीर मौसूफ भी शरीक होते हैं। प्रोग्राम के बाद वजीर मौसूफ पर इतना प्रेशर आया, इतना दबाव आया कि उनको अपनी वजारत से इस्तीफा देना पड़ा कि आप ऐसे प्रोग्राम में क्यों शरीक हुए, क्यों आपने शिरकत की। और इस्तीफे ही तक बात होती तो मामला आसान था, लेकिन उससे आगे बढ़ते उनके खिलाफ FIR भी हो गई और पुलिस स्टेशन में उनकी हाजिरी भी हो गई, बासपुरस भी उसे की गई कि आपने ऐसे प्रोग्राम में शिरकत क्यों की। मुल्क की एक ये सूरत हाल है, एक ये पहलू है, एक ये रुख है। और मुल्क का दूसरा पहलू और दूसरा रुख है, इसी हफ्ते के अंदर एक और प्रोग्राम होता है, एक खास पसमंजर में होता है, बाहमी चपकलिश की वजह से ना किसी का कत्ल हो जाता है, खास कम्युनिटी से ताल्लुक रखता है वो शख्स, लिहाजा इस इंफिरादी हादसे और वाकये से फायदा उठाने के लिए और एक कम्युनिटी को दूसरी कम्युनिटी से लड़ाने के लिए, नफरतें पैदा करने के लिए और नफरतों की एक ऊंची दीवार खड़ी करने के लिए एक प्रोग्राम मुनाकिद होता है। उसमें भी एक मशहूर वजीर मौसूफ शिरकत करते हैं और उनके अलावा और भी कुछ जिम्मेदार लोग उसमें शरीक होते हैं और दावा यह किया गया है कि वजीर मौसूफ ने आलल ऐलान अलानिया तौर पर एक खास कम्युनिटी को टारगेट किया, उनके खिलाफ आवाज बुलंद की कि इनका खाना पीना बंद किया जाना चाहिए, इनके साथ कोई तिजारती लेन देन कारोबार नहीं होना चाहिए, यही ऐसे लोगों का इलाज है। अलानिया तौर पर नफरत की दीवार खड़े करने की कार दी गई और ये वजीर इससे पहले भी इस तरह के बयान देने में मारूफ और मशहूर है, लेकिन अफसोस की बात यह है कि इस तरह के नफरत फैलाने वालों के खिलाफ बहुत कम हालात में कार्रवाई की जाती है। ऐसे लोगों के खिलाफ कार्रवाई तो नहीं हुई, उनको पुलिस स्टेशन में नहीं बुलाया गया, बासपुरस नहीं की गई, बल्कि जिन लोगों ने प्रोग्राम मुनाकिद किया था उनके खिलाफ कार्रवाई की गई। हमारे इस मुल्क की यह सूरत हाल है। ये मैंने दो अलग अलग पहलू जिक्र किए हैं नफरत के, इस नफरत का अंजाम और नतीजा क्या होना है
اور شاید ہمارے مسلمان بھائی جو روزانہ اس طرح کی خبریں اخبارات میں پڑھتے ہیں، سنتے ہیں، ٹیلی ویژن پر دیکھتے ہیں، میں ان سے گزارش کروں گا کہ اس طرح کا ماحول اور اس طرح کی آپ کے خلاف یہ ماحول پیدا کرنا یہ کوئی نئی بات نہیں ہے۔ یہ ساری چیزیں اسلام اور اہل اسلام کے خلاف اور پیغمبر اسلام کے خلاف، یہ ماضی بعید میں کہیں، ماضی قریب میں کہیں، درمیان میں کہیں، ہمیشہ سے دنیا والے کرتے رہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا سماجی بائیکاٹ کیا گیا، آپ کے خاندان، آپ کی قوم کے لوگوں نے سماجی بائیکاٹ کیا، اور یہ ایک دو ہفتے تک نہیں چلا، 3 سال تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک گھاٹی، ایک وادی میں محصور رہے، اور مسلمانوں نے انتہائی خطرناک حالات کا سامنا کیا، بھوک کا سامنا کیا، پیاس کا سامنا کیا، ہر طرح سے مصیبتوں کو برداشت کیا، لیکن یاد رہے کہ مسلمانوں کے حوصلے اور ان کی ہمت اس کے باوجود پست نہیں ہوئی۔ 3 سال سماجی بائیکاٹ گزارنے کے باوجود مسلمانوں کے ایمان میں کوئی کمی واقع نہیں ہوئی، پہلے سے اور زیادہ مضبوط ہو گئے، پہلے سے اور زیادہ پختہ ہو گئے، پہلے سے اور زیادہ دین پر عمل کرنے والے بن گئے۔ لوگوں نے سوچا کہ ان کے اوپر تو کوئی زیادہ اثر ہو ہی نہیں رہا ہے، لہذا خود ہی اس بائیکاٹ کو ختم کرنے کا مشورہ کیا، اس کو ختم کر دیا گیا۔ اس طرح کی جو چیزیں آتی رہتی ہیں، امتحان ہے، یہ آزمائش ہے ہماری، کسی وقت بھی ہمارا یہ امتحان، یہ آزمائش ہو سکتی ہے، لیکن مسلمانوں کو کیا کرنا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ان کے لیے اسوہ اور نمونہ ہے، ہمارے صبر و تحمل میں، ہمارے امتحان میں، ہماری آزمائش میں، ہماری قوت ایمانی میں کوئی کمی نہیں آنی چاہیے، ہمیں اپنے ایمان پر ڈٹے رہنا ہے حالات جو بھی ہو جائے۔ اور میں کہنا چاہوں گا کہ ہمیں نفرت کا جواب نفرت سے نہیں دینا ہے، ہیٹ اسپیچ کا جواب ہیٹ اسپیچ سے نہیں دینا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اس کا ثبوت ہے اور اس کا پروف ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیا نہیں کیا گیا، لیکن آپ نے نفرت کا جواب نفرت سے نہیں دیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بے پناہ دشمنی رکھنے والا شخص، جس نے بہت سارے مسلمانوں کو تہہ تہہ کیا، قتل کیا، اور ہمیشہ مسلمانوں کو تکلیف پہنچانے کی فکر میں رہا کرتا تھا، لیکن جب وہ گرفت میں آتا ہے، صحابہ کرام اس کو گرفتار کر کے لاتے ہیں اور اللہ کے رسول کے پاس حاضر کرتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ کر حیرت میں پڑ جاتے ہیں کہ یہ اپنے قبیلے کا اتنا بڑا سردار جسے تم پکڑ کر لائے ہو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 دن اس کو مسجد میں رکھا اور آپ نے اس کو مطمئن کرنے کی کوشش فرمائی، اسلام پیش کرتے رہے آپ، لیکن اس کے اندر اتنی انانیت تھی، اتنا غرور تھا کہ اس نے اسلام قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے محسوس کیا کہ یہ شخص یہ بات سمجھنے سے قاصر ہے، جو دین میں اس پر پیش کر رہا ہوں وہ قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، زبردستی تلوار کی نوک پر اسے اسلام میں داخل نہیں کیا جا سکتا ہے۔ صحابہ کو حکم دیا کہ جاؤ اس کو چھوڑ دو، صحابہ نے اس شخص کو چھوڑ دیا، اور اس دوران اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے چونکہ وہ اپنی قوم کا، اپنے قبیلے کا سردار تھا، اس کا ایک مقام تھا، اس کی ایک حیثیت تھی، جو خاطر، جو توازو، جو کھانا پیش کیا جانا چاہیے تھا، جو انتظام اللہ کے رسول کر سکتے تھے، اس کے مقام کو دیکھتے ہوئے
صرف ایک قیدی نہیں تھا، اپنی قوم کا سردار تھا، حاکم تھا۔ آپ نے پورا خیال رکھا کہ اس کے کھانے پینے میں کوئی کمی نہیں ہونی چاہیے۔ اللہ کے رسول نے جو صحابہ سے کہا کہ جاؤ اس کو چھوڑ دو، چھوڑ دیا گیا اس کو۔ تھوڑی دور گیا، اس نے سوچا کہ اتنا بڑا محسن مجھے کہاں ملے گا کہ جس کے ساتھیوں کو میں نے قتل کیا ہو، جن مسلمانوں کا ناطقہ بند کر رکھا ہو میں نے، اور اس کا قائد اور اس کا رہنما، اس کا پیغمبر مجھے گرفتار کروانے کے باوجود چھوڑ دے، اس سے بڑا محسن میرا کون ہو سکتا ہے؟ لہذا وہ جانے کے بعد غسل کرتا ہے، غسل کرنے کے بعد اللہ کے رسول کی خدمت میں آتا ہے اور اعلان کر دیتا ہے کہ میں کلمہ شہادت پڑھتا ہوں۔ یہ چیز حاصل ہوتی ہے کس سے؟ نفرت سے نہیں، یہ چیز محبت سے حاصل ہوتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا دل جیتا، تب وہ اسلام میں داخل ہوا، اور چونکہ وہ عمرہ کرنے جا رہا تھا، راستے سے گرفتار کر لیا گیا تھا۔ اس کے بعد وہ عمرہ کرنے کے لیے جاتا ہے، خانہ کعبہ میں داخل ہوتا ہے اور علل اعلان کلمہ شہادت یا تلبیہ پکارتا ہے اللہ کی وحدانیت کا۔ مشرکین کو حیرت ہوتی ہے کہ یہ اتنا بڑا سردار، اس کو کیا ہو گیا ہے؟ لوگوں نے پوچھا کہ کیا تم بددین ہو گئے ہو؟ مشرکین جب کوئی شخص اسلام میں داخل ہوتا تھا اس کو کہتے تھے کہ کیا تم بددین ہو گئے ہو؟ لہذا اس نے کہا کہ ہاں میں نے کلمہ شہادت پڑھ لیا ہے۔ لوگوں نے اس کو قتل کرنے کی کوشش کی، لیکن کچھ سمجھدار لوگ تھے، انہوں نے کہا کہ نہیں، تمہیں پتا نہیں ہے، یہ اپنی قوم قبیلے کا سردار ہے، اور تم جو اناج اور جو غلہ کھاتے ہو وہ اسی کے یہاں سے آتا ہے، تمہارا اناج اور غلہ بند ہو جائے گا اس کو قتل کرنے کے بعد، بھوکے مر جاؤ گے، کوئی تمہاری خبر لینے والا نہیں ہوگا۔ لہذا وہ لوگ باز آ گئے، اور اس شخص کا نام ہے سمامہ ابن اوسال، اور یہ شخص وہاں سے عمرہ کرنے کے بعد آیا، اس نے عہد کیا مشرکین سے، کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے ساتھیوں کو تکلیف پہنچانا جب تک تم بند نہیں کرو گے تب تک تمہارا اناج اور غلہ بند کیا جاتا ہے، کوئی اناج اور غلہ تمہارے یہاں نہیں جائے گا میرے یہاں سے۔ اور واقعی اس نے بند بھی کر دیا۔ مشرکین پریشان ہوئے، حالات خراب ہونے لگے، بھوک مرنے کی نوبت آ گئی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس خط لکھتے ہیں مشرکین، کہا اللہ کے رسول آپ کا ایک ماننے والا ہے نو مسلم ہے، اور اس نے ہمارا دانا پانی بند کر رکھا ہے، آپ اس سے گزارش کیجئے کہ ہمارا کھانا، ہمارا گیہوں غلہ بیچ دیا جائے جو وہ پہلے بھیجا کرتا تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خط لکھا اس نو مسلم کو اور کہا کہ واقعی تم مشرکین مکہ کا غلہ اناج بحال کر دو۔ اناج اور غلہ بحال کر دیا گیا۔ یہ ہے ہمارا نبی، ہمارے نبی کا سلوک ہے اپنے دشمنوں کے ساتھ۔ یہ وہ دشمن تھا جو کہتا تھا کہ روح زمین پر اللہ کے رسول سے بدترین چہرہ میرے لیے کوئی نہیں ہو سکتا ہے، آپ جس شہر میں رہتے ہیں اس شہر سے بدترین کوئی شہر میرے لیے نہیں ہے، یہ اس کا دعویٰ تھا۔ لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اس نے سلوک دیکھنے کے بعد اس نے یہ محسوس کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی پیارا نہیں ہو سکتا ہے۔ ہمارے خلاف، آپ کے خلاف بہت سارا پروپیگنڈا کیا جاتا ہے، بہت ساری خبریں نشر کی جاتی ہیں کہ مسلمان دہشت گرد ہوتے ہیں، ایسے ہوتے ہیں، ویسے ہوتے ہیں، لیکن ہمیں دہشت گردی کا جواب دہشت گردی سے نہیں دینا ہے، ہمیں دہشت گردی کے الزام کا جواب سچے اسلام کو پیش کر کے دینا ہے، اور حسن اسلوب میں اسلام کا جواب ان کے سامنے ذکر کرنا ہے۔ اگر اس نفرتی ماحول میں کوئی ایسی خبر ہمارے سامنے آ جائے جس خبر سے یہ محسوس ہوتا ہو کہ اس زمانے میں بھی ایسے لوگ موجود ہیں جو اسلام دشمن ہے، کٹر اسلام دشمن ہے، مسلمانوں کے وجود کو گوارا نہیں کر سکتے، مسلمانوں کے سایہ، مسلمانوں کا سایہ نہیں دیکھنا چاہتے ہیں،
ایسے لوگ آپ کے پڑوس میں ہو سکتے ہیں، آپ کے ملک میں ہو سکتے ہیں اور کہیں ہو سکتے ہیں، ہمیں کیا کرنا ہے ایسے لوگوں کے لیے؟ آئیے میرے سامنے اسی شخص کا ایک حادثہ، ایک واقعہ ہے جو پچھلے دنوں 3 ہفتے پہلے یہ حادثہ، یہ واقعہ، یہ خبر بہت سارے میڈیا گروپ ہے، میڈیا چینل ہے، ان پر اس خبر کو نشر کیا گیا ہے، اور ایک مشہور گروپ ہے انڈیا ٹوڈے، اور اس کا ایک مشہور چینل ہے انڈیا ٹوڈے کا، آج تک جو ملک کے بہت مشہور چینلوں میں سے شمار ہوتا ہے، اس چینل پر ایک خبر چلائی گئی اور بھی لوگوں نے اس خبر کو ذکر کیا ہے، میں اسی چینل کے حوالے سے وہ خبر میں نے نوٹ کی ہے۔ آئیے خبر کیا ہے، اس خبر کی ہیڈنگ یہ ہے، مسلمانوں سے نفرت میں مسجد گیا۔ یہ شخص مسلمانوں سے نفرت رکھتا تھا، مسجد میں گیا، مسجد میں کیوں گیا وہ بات آگے آ رہی ہے، مسجد میں گیا بم بلاسٹ کرنے، جو مسلمانوں کا سینٹر تھا اس کو بم سے اڑانے کے لیے مسجد میں گیا، اور اس کے بعد لکھا ہے ہیڈنگ میں، پھر کیا ہوا کہ خود ہی قبول لیا اسلام، بجائے مسجد کو، سینٹر کو بم سے اڑانے کے وہاں معاملہ کچھ اور ہو گیا، اور کلمہ شہادت پڑھ لیا اس شخص نے۔ آگے تفصیل لکھی ہے، ہندی میں یہ خبر تھی، مسجد میں بلاسٹ کرنے جا رہے ایک امریکی شخص کے ساتھ ایسا کیا ہوا، یہ امریکی شخص تھا جو وہ مسلمان بن گیا۔ آگے لکھا ہے یہ کہانی یو اے ایس مرین فوج کے پورو سینک کی ہے، یعنی امریکہ کی بحریہ کا ایک ریٹائرڈ فوجی ہے یہ شخص، جو مسجد میں گیا تھا بلاسٹ کرنے کے لیے، لیکن وہاں پر اس نے کلمہ شہادت پڑھ لیا۔ کہتے ہیں کہ بلاسٹ سے پہلے سب کچھ پلان کے انوسار ہی تھا، مسجد میں بم بلاسٹ کرنے سے پہلے جو اس نے پلاننگ بنائی تھی کہ کس جگہ بم رکھنا ہے، کس ٹائم بلاسٹ کرنا ہے، کون سا دن ہوگا، کون سا وقت ہوگا، یہ سب کچھ ٹھیک ٹھاک چل رہا تھا پلان کے مطابق۔ اس کے بعد کیا ہوا، اور امریکی شخص نفرت کی آگ میں مسلمانوں کو جلا دینا چاہتا تھا، اور بعض لوگوں نے ذکر کیا، اس نے خود یہ اعتراف کیا ہے کہ میں کم از کم اس جمعہ کے دن بم بلاسٹ کرنا چاہتا تھا، اور میرا ٹارگیٹ یہ تھا کہ کم سے کم 200 لوگوں کی موت ہوگی، 200 مسلمانوں کو میں موت کے گھاٹ اتار سکوں گا۔ اس کے بعد اسی خبر کی ہیڈنگ میں آگے چینل لکھتا ہے کہ زبان اور ویوہار نے میکنی کو بدل دیا، زبان نے، جو لوگ مسجد کے اندر موجود تھے ان سے جو ملاقات ہوئی، ان سے جو گفتگو ہوئی، ان کا جو رویہ رہا اس شخص کے ساتھ، یہ تو غصے میں گیا تھا پلاننگ کرنے کے تحت، لیکن جو لوگ وہاں موجود تھے اور ان کے نام بھی بعض لوگوں نے ذکر کیے، ایک افغانی ریفیوجی ڈاکٹر اس وقت موجود تھا، اس کی بیوی موجود تھی، ایک مقامی باشندہ ولیم نام کا ایک مقامی باشندہ، یہ 3 لوگ اس وقت مسجد میں موجود تھے، لیکن کہا کہ ان 3 لوگوں کی زبان اور ان کے اسلوب، ان کے ویوہار نے، سلوک نے میکنی کو، اس کا نام تھا ریچرڈ میکنی، بدل دیا۔ ہوا کیا، کہتے ہیں حالانکہ غضب کی بات یہ ہوئی کہ جیسا میکنی نے سوچا تھا ایسا کچھ نہیں ہوا، وہ لوگ میکنی کے ساتھ ایک خاص مہمان کی طرح پیش آئے، ایک اجنبی شخص تھا، انہوں نے اس کو ٹال نہیں دیا کہ پتہ نہیں کہاں سے آیا ہے کیا ہے، پوری توجہ دی اس شخص کو اور اس کی بات سنی، اس کے سوالات سنے، اس کا جواب دیا، کہا کہ ایک مہمان کی طرح سے اس کے ساتھ پیش آئے یہ لوگ۔ کچھ سمے میں ہی میکنی کو محسوس ہو گیا کہ یہ لوگ ویسے نہیں ہیں جیسی ان کے من میں سوچ پیدا ہو گئی تھی، اس کے دل میں تو یہ بات تھی کہ مسلمان بہت ہی گھٹیا قسم کے ہوتے ہیں اور بہت ہی بدتمیز ہوتے ہیں، کسی کی عزت نہیں کرتے ہیں، کسی کو خاطر میں نہیں لاتے ہیں، سیدھے مبات نہیں کرتے ہیں، مسلمان ایسے ہوتے ہیں۔ چونکہ بعض ہمارے موجودہ حالات میں بعض مسلمانوں کا رویہ تقریباً ایسا ہی ہے
اس قسم کے لوگ بھی اسلام قبول کرنے میں رکاوٹ بن رہے ہیں جن کا رویہ دوسروں کے ساتھ اس طرح کا ہوتا ہے. تو اس کے دماغ میں یہ بات تھی کہ میں تو مسلمانوں کو سمجھتا تھا اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں, لیکن یہاں تو اس معاملہ اس کے برعکس ہے. اس کے بعد خبر میں آگے لکھا ہے, میکنی اس بارے میں کہتے ہیں کہ یہ سبھی لوگ کافی سادے اور خوش مزاج تھے. یہ لوگ خوش مزاج لوگ تھے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات, بہت ساری ایسی ہدایات ہیں کہ آپ کسی سے ملاقات کریں, اس کے آداب ہیں تو اس سے ملاقات کیسے کریں. بلکہ آپ نے اتنا تک فرمایا کہ خندہ پیشانی کے ساتھ اپنے بھائی سے ملاقات کرنا یہ صدقہ ہے, عبادت ہے. کہا کہ یہ سبھی لوگ کافی سادے اور خوش مزاج تھے, وہ سبھی اپنی زندگی سے خوش تھے. مسلمان تنگ دستی میں رہے یا خوشحالی کی زندگی میں رہے, امریکہ میں رہے یا ہندوستان میں رہے یا اور کہیں رہے, ہر جگہ وہ اللہ کا بندہ ہوتا ہے. تنگی میں ہے تو اللہ کی اس دی ہوئی پریشانی پر صبر کا مظاہرہ کرتا ہے, اور خوشحال ہے تو اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کرتا ہے. کہیں بھی رہے مسلمان, کہا کہ یہ لوگ خوش نظر آ رہے تھے اور کسی طرح کی گھٹن اور تنگی ان کے ساتھ نہیں تھی. اس کے بعد کہتا ہے کہ امریکی ہونے پر بھی ساتھی ہے وہ خوش تھے, وہ سبھی مہکنی کے ساتھ بات کرنا کافی پسند کر رہے تھے. تو تینوں لوگوں نے اس شخص سے اچھی طریقے سے بات اور گفتگو کی. آگے خبر میں لکھا ہے کہ اس انوبھو نے مہکنی کی سوچ بدلی. یہ جو مسلمانوں کے تعلق سے غلط فہمی تھی, یہ غلط فہمی بدل گئی کہ مسلمانوں کے سلسلے میں جو کچھ کہا جاتا ہے میڈیا میں بتلایا جاتا ہے ویسے مسلمان ہوتے نہیں ہیں. اور اس کے بعد اکثر وہ مسجد جانے لگے, وہیں سے مہکنی کی ریسرچ مہکنی کے مسجد آنے کا سلسلہ ہو گیا. اور بعض عرب میڈیا نے لکھا ہے کہ اسی موقع سے مہکنی کو انگریزی ٹرانسلیٹ کے ساتھ قرآن بھی دیا گیا ان کو پڑھنے کے لیے, اور ان سے کہا گیا کہ آپ کے جو بھی سوالات ہوں, جو بھی پریشانی ہو, اگر کوئی بات قرآن کی سمجھ میں نہیں آتی ہے تو آپ ہم سے آ کر پھر پوچھ سکتے ہیں. ایک قرآن بھی ان کو دیا گیا اور وہ قرآن اس کو پڑھنے لگے اور مسجد میں کثرت سے جانے لگے. اور آگے خبر میں لکھا ہے قریب 8 سپتاہ بعد انہوں نے اسلام قبول کر لیا, جس کے بعد وہ منسی ایک شہر ہے, انڈیانا صوبے کا ایک شہر ہے منسی میں اسلامک سینٹر کے 2 سال تک ادھیکش بھی رہے. جس سینٹر کو بم سے اڑانا چاہتا تھا یہ شخص, اسی سینٹر کا ذمہ دار پرسیڈنٹ منتخب ہوا, خادم ہوا. تو یہ قصہ ہے, یہ حادثہ ہے. یہ ریچرڈ میکنی امریکی بحریہ کا ایک ریٹائرڈ فوجی تھا, 25 سال اس نے خدمت دی ہے فوج کے اندر, 25 سال اس نے گزارے ہیں, لیکن نفرت کا یہ عالم تھا مسلمانوں کے خلاف. حالانکہ اس کی جو مدت ہے 25 سال کی, اکثر اسلامی ممالک میں یا گلف کنٹریز میں اس نے ٹائم گزارا ہے, مسلمانوں کو قریب سے دیکھنے کا اس کو موقع نصیب ہوا ہے. لیکن اس کے باوجود نفرت مسلمانوں کے خلاف اتنی زیادہ تھی کہ جب وہ ریٹائر ہو گیا اور واپس آیا, یہاں تک کہ اس کی بیوی نے بھی اس کی اس انتہا پسندی کی وجہ سے اتنی نفرت اس کے دل میں اس کا ساتھ چھوڑ دیا. اس کے دل میں ایک جنون تھا کہ میں کسی بھی طریقے سے مسلمانوں کو قتل کر کے یہ بہت بڑی خدمت انجام دینا چاہتا ہوں اپنے ملک کے لیے, اپنے وطن کے لیے. یہ بات اس کے دل و دماغ میں چھائی ہوئی تھی. لیکن آپ محسوس کریں کہ ان 3 لوگوں کی ایک اچھے لب و لہجے میں گفتگو نے اور ان کے حسن سلوک نے اس شخص کو دشمن سے دوستی میں تبدیل کر دیا, اور اس شخص نے اسلام کو قبول کر لیا. ہمارے ساتھ بھی اس طرح کا حادثہ ہو سکتا ہے, واقعہ ہو سکتا ہے. آج سوشل میڈیا پر بھی ہمارے نوجوان خاص طور سے جب کوئی ہیٹ سپیچ آتی ہے, کوئی نفرتی بیان آتا ہے, بالکل ہو بہو اسی لب و لہجے میں نفرتی بیان کا جواب دینے کی کوشش کرتے ہیں.
آنکھ کو آگ سے نہیں بجھایا جا سکتا ہے، آنکھ کو پانی سے بجھایا جا سکتا ہے۔ ایسے ماحول میں بھی ہمارے حسن سلوک کا کون مستحق ہے کچھ نہیں کہا جا سکتا ہے۔ یہ کوئی ایک نیا حادثہ، نیا واقعہ نہیں ہے، ایسے اسلامی تاریخ میں کتنے حادثے ہیں جو اسلام کے، جو پیغمبر اسلام کے کٹر دشمن نے لیکن اتنی ہی محبت اور اتنی ہی الفت کے ساتھ وہ اسلام میں کیا ہو گئے، اسلام میں داخل بھی ہو گئے۔ تاتاریوں کو ہم نے سنے ہیں، منگولیوں کی تاریخ پڑھی ہے، جنہوں نے اسلامی ممالک کو تاراج کر دیا، برباد کر دیا، بغداد کی اینٹ سے اینٹ بجا دی، لیکن آخر میں چل کر یہی لوگ مسلمان ہوئے، اسلام کے محافظ ہوئے۔ اور اقبال نے اسی کو کہا، پاسباں مل گئے کعبے کو سلم خانے سے۔ آج جو ہیٹ اسپیچ کے پروگرام ہوتے ہیں، ہم امید کرتے ہیں کہ ان ہیٹ اسپیچ میں شریک ہونے والوں کی اولاد میں، ان کی نسل میں امید کی جا سکتی ہے اللہ رب العزت سے ایسے لوگ پیدا ہوں گے جو اسلام کا دفاع کریں گے، جو اسلام کے اندر آئیں گے، اسلام کے سائے میں زندگی گزاریں گے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو طائف کے لوگوں نے جب پریشان کیا، تنگ کیا، آپ سرداروں کے پاس گئے اسلام کی دعوت لے کر، سرداروں نے کیا سلوک کیا؟ اوباش بدماشوں کو آپ کے پیچھے لگا دیا، آپ کے اوپر پتھر برسائے گئے، آپ کی جوتیوں میں خون بھر گیا، اتنا آپ کو پتھر، آپ کے اوپر پتھر برسائے گئے۔ جبریل رونما ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ رب العزت کی طرف سے یہ حکم آیا ہے کہ اگر آپ کہیں تو یہ جو لوگ آپ کے قوم کے لوگ آپ کو تنگ کر رہے ہیں، پریشان کر رہے ہیں، آپ کہیں تو میں دو پہاڑوں کے درمیان بادلوں کا جو فرشتہ ہے اس کو حکم دوں کہ ان سارے لوگوں کو ختم کر دے۔ لیکن نبی نے اس درخواست کو قبول نہیں کیا کہ یہ میرے دشمن ضرور ہے، لیکن امید کی جا سکتی ہے کہ آئندہ چل کے ان کی نسل میں ایسے لوگ پیدا ہوں گے جو اسی اسلام کا دفاع کریں گے، اسی اسلام کو مانیں گے، اسی اسلام کو پھیلائیں گے، نشر کریں گے۔ تو دنیا میں ایسے بہت سارے لوگ ہیں جو اسلام کے کٹر دشمن رہے ہیں، لیکن وہ اپنی دشمنی چھوڑ کر اسلام میں داخل ہو گئے۔ یہاں بھی ایسا ہو سکتا ہے، دوسری جگہ بھی ایسا ہو سکتا ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم ایسے لوگوں کو کس طریقے سے فیس کریں، ایسے لوگوں کے ساتھ کس طریقے سے ٹریٹ کریں، کیسا سلوک کریں ان نفرتی لوگوں کو۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اس نفرت کے بازار سے دور رکھے، اور اسلام نے جو ہم کو تعلیمات دی ہیں اور جو اچھے اخلاق، اچھا برتاؤ کرنے کی جو ہدایات دی ہیں، اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔